اپنی موضوع تے چل تو قبلہ مہدی انہیں کھچے پو والے جڑے نبی فرمائے بے ابی انت و امی محمد جو ماں پی مہدی تو تا قربا امیر المومنین علیہ السلام خطبہ دی کرے پنج خطبے کے چھڑے جملہ فرمتا آہ شوق لرؤیت کہ دون علی سکے تو ان پنج بارے بچڑے دے دیدار جا رہے ہیں کائنات نے علی کی زیارت لے سکے وہ خطبہ چھڑے کر دے تو آہ شوق لے رؤیت ہی علی کے کیڑی تڑپ ان مہدی دے دیدار دی جے پنجو امام مسکرائے کہ جملہ فرمائے تو لو وجدته لخدمته ایام حیاتی اگر محمد باقر انہیں یہ زمانے میں ہو جائے ہاں تو پنجی پوری زندگی مہدی کی خدمت میں گزارے چھڑے لو وجدته ایام حیاتی اگر مہدی کے ماں پایا ہاں انہیں زمانے میں ساہاں پنجی پوری زندگی مہدی کی خدمت میں گزارے ہاں کیر مہدی جنہیں دیبل خزائی کے اٹھے امام پنجی دربار میں گھرائے مولا جو قصید و فرن شروع کری پڑھ لے جنہیں یار امام تے پوتو جنہیں امام رضا جی ذکر سے پوتو امام رضا کا بعد آئے امام اسکر جی ذکر سے پوتو مولا فرمو سا افیا دیبل رک جی بل دیبل دیبل رکیو فقام الامام ان مقام ہی اٹھے امام پنجی جائے چھلی جتی بچھا تا راس ہو پنجو سر چکایوں وزا ید حل جبنا علا راس ہی و یسرا علا صدر ہی پنجو سجو حد پنجے متھے تے رکھوں خبو حد پنجے سینے تے رکھوں جھکی کرے مولا فرمائے تا ہانے مجھے بارے بچڑے جو ذکر کر ماشاءاللہ ہانے اسا یہ آخری فرزند جو ذکر کر قبلہ سورہ ہود کی کھڑی ہے پڑھی ہے میرے شاہ دے تو بقیت اللہ خیر لکم ان کنتم مومنین قبلہ عقل جو تقاضو ہے ہر عقل مند دکھے وقت دے لے کچھ نہ کچھ بچائے رکھدا ہے تاکہ دکھے وقت میں کم اچے سبحان اللہ انسان جا وقت بدل بارندا ہے انسان کدے سکھ ہوندا ہے وقت چینج تھیندا ہے دکھیا وقت اچی ویندا ہے ہر انسان کوشش کردو ہے جو پنجے دکھے وقت دے لے کچھ نہ کچھ بچائے رکھے تا ان خال کے عقل بھی ایہی قاعدو اپنایو یار ہن نہیں باہر کے بچائے رکھے سبحان اللہ حیدری یار ہن نہیں باہر کے بچائے رکھے تاکہ جے ظلم دو جور سب دنیا بھر جی ونے جے کائنات میں بھاؤ بھاؤ جو نہ رہے اون خون جو نہ رہے ظلم جو زمانہ ہو جائے کفر جو زمانہ ہو جائے او ان مہدی کے موکلی دس بقیت اللہ خیر لکم اللہ جو بچائے تاں لے بھلو ہے ان کن تو مومنین شرط ہی ہوتا تاں مومن ہو جو اللہ جو بچائے تاں لے بھلو ہے قبلہ ان ایت دی تفسیر کا کے یاں بنا ایت من جو سار وٹھنو ایکڑی ایت ہے قران میں ارشاد دے تو پیو یریدون ان یطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ ولو کرہ المشرکون یہ ماں چاہن تھا کہ اللہ دے نور کے پنج پھوکن سا وسائے چھڈے چھڈے دیورا جی سبحان اللہ یہ چاہن تھا اللہ دے نور کے پنج پھوکن سا وسائے چھڈن اللہ تو فرمائے اکڑو ارادو انن جو ا اکڑو ارادو ما خالق جو ا او وسائن سا چاہن ما بچائن تو چاہن اللہ متم نور ہی ماں اللہ انہی نور کی پورو کرے رہ دم چاہے مشرکن کے کترو ہی برو چھو نہ لگے بیا کہ تب جا کو من اللہ نور و کتاب مبین تہا وٹ آیو اللہ دے طرف ایکڑو نور جو کتاب مبین ہن بھاور ہوگا پوچھا کہوں تے ایو کیڑو نور ا جے کے مانو وسائن سچا ہے ایو کیڑو نور ا جے کو کتاب سا گڈایوا تو ایو ساگو ہی کتاب ہے جے کے اللہ نور سا کبھی کرے یہ ساگوئی کتاب ہے جے کہ اللہ نور سا کبھی کہوا سوال یہ ہے جے کہ ان نور مو مت مت مراد یہ کتاب ہی ہے تب اللہ جتو ولا ہو متم نور ہی اللہ ان نور کے پورو کندو رہندو پوری اواش تھیندی ہے جے پہرا کچھ اچھی چکی ہو جے کچھ باقی ہو جے جے کا شے پہرا کچھ اچھی چکی ہو جے کچھ باقی ہو جے پوری اواش تھیندی ہے کچھ چوتھا ان نور مو مراد کتاب ہے کو منو کچھ قران آیو بسم اللہ قرآن میں جتے بھی
انه جو تعلق فروع دين سان آهي جتي به ايمان جو ذکر ٿيو آهي انهن جو تعلق اصول دين سان آهي الله تو فرمائي بقيت الله خير لكم ان كنتم مؤمنين مؤمن ایمان جو ذکر جو من ائی ہے گل تو سمجھ میں اچو یہ بقیت اللہ فروع دین میں نہ ہے اصول دین میں ہے بسم اللہ توجہ تو چاہیے گل اتنی آسان پڑھ چاہو تاکہ انن رن دا باہر جو نوجوان جو سامنے سمجھے ان پیغام کے سمجھ وٹھن من فروع دین بقیت اللہ نہ ہے ہوندو اصول میں اصول دین گھنا ہے کیلا پنج ہن شروع کروں تے پنج میں یہ بقیت اللہ کیڑے میں ہوتے پیرو ہے توحید بقیت اللہ توحید نہ ہے جو اللہ نہ ہے اللہ جو بچا رہتا ہے بقیت اللہ اللہ نہ ہے اللہ جو بچائے لائے توحید نہ ہے عدل بھی نہ ہے جو جو عدل خود توحید کی فرع ہے عدالت تڑے تھی جن ایک اللہ جی وجی رکھے پسے او اچ تھی نبوت یہ ہے بقیت اللہ اللہ جو بچا لو مصطفی کی نبوت ختم تھی ہوئی ہے نبی کو اچنو کو نہیں ایک جملہ تھا یہ اس بار کا میں پڑھ چاہتا ہوں تو سجی دنیا سجا مسلمان ختم نبوت کا لفظ سے قائل ہیں اسا شیعہ عملن قائل ہیں ماشاءاللہ ولی اللہ ختم نبوت جو فل سٹاپ با اسا اعلان کر چنا مصطفی کا بعد ہن نبوت ختم ما ہن امامت آیا علی امام ہوندا ہے اللہ اے دری بقیت اللہ نبوت بنا ہے کوئی بنا ہے عدل بنا ہے نبوت بنا ہے امامت تو چھکے ہانے چوں تھا قیامت دی طرف قیامت بقیہ نہیں قیامت باقی ہے ہائے مثال لے سمجھایا بقیہ ہی باقی میں ظریف فرق ہے پانی جو گلاس بھرے ممبر پہ رکھے ونی اگر اون میں کچھ پیاں کچھ چھڈے ونی تے چوندو پانی انا بقیہ ہے پر باقی سجو گلاس بھرل ہو جائے تے چوندو پانی باقی ہے توجہ ہے بقیہ معنی کچھ ختم تھی چکو ہو جائے کچھ ہو جائے تے بقیہ جو استعمال تھیندو ہے جتے شے سجی جو سجو باقی ہو جائے تے باقی جو استعمال تھیندو ہے قیامت کچھ آئی ہو رہی ہے قیامت پوری باقی ہے معنی بقیت اللہ باقی ایک چے بنی سبب بچو وہ امامت دا یہ مہدی کل ہے امام ہو اجو نہ رسالت نہ عدالت نہ نو قیامت ہے امامت منجا ہے ہانی جڑے میں بقیت اللہ جو لفظ مل سے تو کئی شے باقی رہ لے تے سوال پیدا سنتا متوجہ مت بولو تے سوال پیدا کیتا ہے پیو پیو سوال جکا شے بچلو کہیں بچائی دو سوال یہ تھیندو کہیں جے لے بچائی ٹرو سوال تھیندو کہیں منجا بچائی گلا اے والا جو سبحان اللہ کہیں بچائی کہیں منجا بچائی کہنجے لائے بچائی آیت میں بین سوال جو جواب موجود ہے بقیت اللہ اللہ بچائیو جو سوال یہ ہے کہنجے لائے بچائی ان کو انتو مومنین مومنین جے لائے بچائی چاہیے تو سوال جو جواب آئے تو کہیں من جہاں بچائی چاہیے لائے بولا جو سکتے ہیں قبلہ ان مسئلے کے حل کرنے جے لائے ہاں امام زمان وہ خطبہ پڑھن دو سکتے جنہیں مولا جو ظہور تھی دو حاجن سبور کے مخاطب تھی کعبے کے ٹیکڑے فرزند مصطفیٰ ہی خطبہ شاہ فرمائیدہ مولا مولا حمد اللہ میرے امام جو ظہور تھی دو فرزند رسول کعبے کی دیوار کے ٹیکڑے سبنی کے مخاطب کی فرمائیدہ بسم اللہ الرحمن الرحیم من اراد ان ینظر الى آدم فہا انا آدم من اراد ان ینظر الى شیس فہا انا زا شیس من اراد ان ینظر الى یوسف فہا انا یوسف من اراد ان ینظر الى موسی فہا انا زا یوسف من اراد ان ینظر الى موسی فہا انا ذا موسی من اراد ان ينظر الى موسی فہا انا ذا موسی من اراد ان ينظر الى محمد فہا انا ذا محمد من اراد ان ينظر الى علی فہا انا ذا علی من اراد ان ينظر الى الحسن والحسین فہا ذا انا ذا حسن والحسین من اراد ان ينظر الى بلبل حسن والحسین فہا انا من بلبل حسین مولا فرماتا ہے والله انی اقم بین اهل التوراۃ من توراتهم وبین اهل الانجیل من انجیلهم وبین اهل الزبور من زبور وبين اهل القران من قرانه والله اني لم اسكت حتى قال الكتاب ان ما ماله المهدي هو الحق کعبے دے دیوار تے ٹیکڑے مصطفی جو آخری بچو فرمائی دو تے کہ آدم دسنے وا میں آدم دے پتر نے میں آدم بچو آیا اے دری جے کہ آدم دی زیارت کرنی ہے میں آدم دے پتر نے فہا
محمد جيكو بيمارن کے شفا ڈیندو ہو
کم از کم عیسیٰ کے نماز وہ پڑھائے سکے تو جے کو مردن کے شفا دے جے کو مردن کے زندہ کرے بیماری کے شفا دے رب اکبر جو قسم ہے علی نظر اچے پپیو کوئی زندہ کھڑے آیا علی جو امتحان اٹھنے علی نماز پڑھی اٹھو کون مردو پڑھی آیا اللہ جے ہاں ٹھوکر ہانی علی اٹھارے کوئی علی نماز پڑھائے سکے تو عیسیٰ کے یا کو علی جو بچڑو نماز پڑھائے سکے یا روایت لاہور میں اللہ مظہر حسن زیدی پڑھی جدائیں انہیں مجلس جے مقام جے بھر میں ہوئے ایک رو چرچ عیسائی جدائیں دو تو عیسائی ناراض دی ویہا کاوٹ جی ویہا چون تو کہاں جے عالم دین اسان جے نبی عیسیٰ جی سو ہی نے کہیا جو کہاں جو امام آگیا ہوں جو اسان جو نبی انہیں جے پویا ہوں یہ سب پر چکر ٹائم دا آسائی پائر کا ٹائم دا پیا بانی پریشان تھی ہوئے تو ممبر پہ کدے کدے جھگڑا تھی نہ پریشان بانی تھی ویندا ہے لگائے بولا جی سچی سچی بانی پریشان تھی ہلو تے تا سائیں جکا گال گفتگو جے ذری حل تھی سکے پوتے کونٹ کچڑ میں ونن دی ضرورت نہ ہوندی عالم دین بیٹھو ہن جی گال کئی ان پنجو دلیل ہوندو تا ان کا دلیل پوچھا کیو یہ تا کے سمجھ میں اچے گال تے ٹھیک ہے نہ تو تھانی دے رستو کھلے اللہ توجہ ہے قبلہ اللہ